آپ کی تالیوں کی گونج میں فخر پاکستان ہانچ ماؤں لگا رکھ سے میرے جملہ ساتھیوں کی طرف سے السلام علیکم. میرے دولہا ملک عمران حسام، میرے دوسرے دولہا ملک رضوان حسام، ان کے والد ملک آپ نواز حسام، بھائی ملک نشان حسام. یہ پیچھے پیچھے تھوڑا آگے آئیں گے تو پھر کافی لوگ آگے آ جائیں گے. ادھر سٹاپ کیا جائے، اب سٹاپ کیا جائے پیچھے. ہوتا آپ تمام دوست جو اس محفل میں ہیں ان کا شکریہ. آسم رضا حاجی عزیز صاحب، حاجی عزیز اینڈ عدین کمپنی اسپیشل فرینڈ. جھوکرا جھن دی جانا
मेरे